پاکستان برطانیہ فری اینڈ سوسائٹی کے زیر اہتمام ماہ کے عالمی دن کی مناسبت سے رنگا رنگ تقریب کا انعقاد کیا گیا. قوال، عمران علی، فریاد علی اور ہم نوا نے اپنے فن کا مظاہرہ کرتے ہوئے شرکا کو جھومنے پر مجبور کر دیا. تفصیلات برمنگم سے عابد کاظمی کی رپورٹ میں. برمنگم میں بھی ماہ کے عالمی دن کی مناسبت سے خوبصورت تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں چیئر پرسن پاکستان برطانیہ فیوژن سوسائٹی روبینہ خان، ناہید خان، نورین یاور، شازینہ تیمور اور عظما خان نے شرکت کی. شرکا کا کہنا تھا کہ بچوں کی کردار اور شخصیت سازی میں ماں کا کردار انتہائی اہم ہوتا ہے، اس کا کوئی نعم البدل نہیں. بچوں کی تعلیم کے ساتھ بہترین تربیت میں ماں ایک یونیورسٹی کا درجہ رکھتی ہے. اچھے کردار کے حامل بچے ہی نہ صرف ذاتی زندگی میں کامیاب و کامران ٹھہرتے ہیں بلکہ معاشرے کو بھی چار چاند لگا دیتے ہیں. To all the mothers around the world, and thank you to Pakistan Society for arranging such an amazing event. Good mother who nurtures a young person throughout their life becomes so successful and a role model for many members in the community, so it's very important. And yeah, it's kind of really important for me as well. I'm a mother, and it just kind of makes us feel that we've kind of been treated today from پاک فیوژن. ماں ہماری زندگی میں بہت امپورٹنٹ انسان ہے. ہمارا خیال رکھتی ہے، ہمارا کھانا بناتی ہیں، ہمیں بہت اچھے طریقے سے ہمیں زندگی کا سلیقہ سکھاتی ہیں. اینڈ وی جسٹ وانٹ ٹو سے وی لو یو مام. جی، بچوں کا کردار اچھا بنانے کے لیے ماں جو رول ادا کرتی ہے وہ کوئی بھی نہیں کر سکتا، کیونکہ جیسے کہ بتایا آپ کو کہ ماں کی گود ہی بچے کی جو ہے پہلی درس کا ہوتی ہے. مدرس ڈے سیلیبریشن کے لیے یہاں پر ایک فنکشن کیا ہے جس میں ہم لوگوں نے قوالی کا بھی ارینج کیا ہے، اور سب کو اپنی طرف سے جتنی بھی یہاں پر لیڈیز آئی ہیں، اس اباؤٹ 80 لیڈیز آئی ہیں، اور ہم نے ان کو اپنی طرف سے ڈنر جو ہے ان کو پرووائڈ کیا ہے، اور یہی ہم نے سیلیبریٹ کیا ہے کیونکہ مدرس ڈے بہت اسپیشل ڈے ہے اور یہاں پر سب لیڈیز آئیں اور بہت انجوائے کر رہی ہیں. مدر ڈے پہ میں آپ سب کو یہی پیغام دینا چاہتی ہوں کہ ماں جو ہوتی ہیں وہ ٹھنڈی ہوا ہوتی ہے، ان کی درد، ان کی جو دعائیں ہیں وہ ایک ہمارے لیے بخشش کا رستہ ہے. اور اللہ تعالیٰ نے کہا ہے جس سے خاتون جنت جو ہیں وہ عورتوں کی سردار ہیں، اور ماں کے حوالے سے اگر ان کا نام لیا جائے کہ وہ انہوں نے کیا اپنے بچوں کی تربیت دی، اسی طرح ہم اپنی ماؤں کو سلام پیش کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ ان کا سایہ ہمارے سروں پہ قائم دائم رہے. پاکستان سے آئے ہوئے قوال، عمران علی، فریاد علی اور ہم نوا نے اپنے فن کا مظاہرہ کیا اور ماں کی شان بیان کر کے شرکا کو جھومنے پر مجبور کر دیا. اس موقع پر بعض ماؤں نے اپنے ہاتھوں سے خصوصی پکوان تیار کیے جن سے تقریب میں موجود شرکا کی خاطر توازو کی گئی، جبکہ بچوں نے پھول اور دیگر تحائف ماؤں کو پیش کیے. رپورٹنگ ٹیم کے ہمراہ عابد کاظمی، 92 نیوز، برمنگم.